اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ رمضان میں کیا ہے تو وہ آرزو کریں کہ پورا سال ہی رمضان رہے. اتنی برکتیں اور اتنی رحمتیں اللہ نے اس مبارک مہینے کے دامن میں ڈال دی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, کہ اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلوں پہ فرض کیے گئے تھے. کیوں فرض کیے گئے, وجہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ, تم پرہیزگار بن جاؤ. تو روزے کی فرضیت کا نتیجہ تقوی کا حاصل ہونا ہے, اتقاء کی دولت کا نصیب ہونا ہے. تو اس آیت کریمہ میں تین چیزیں بیان کی گئیں. سب سے پہلی, اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. پھر دوسری بات, جس طرح تمہارے سے پہلوں پہ فرض کیے گئے. اور تیسری بات, تاکہ تمہیں تقوی کا نور نصیب ہو, تمہیں اتقاء کی دولت نصیب ہو. تو ایک تو روزے کی فرضیت کا حکم دیا گیا, اور دوسرا یہ تسلی دی گئی کہ یہ بھوک اور پیاس کی شدت تمہیں ہی نہیں کاٹنا پڑے گی, تم سے قبل بھی لوگ یہ عبادت کرتے رہے ہیں اور وہ اس مشکل عبادت سے تقوی کو حاصل کرتے رہے ہیں, اور تمہیں بھی ہم اس راستے سے تقوی نصیب کرنا چاہتے ہیں. علامہ حقی علیہ رحمہ نے لکھا ہے کہ ملک تہمورس ثالث, یہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد سے تیسرا بادشاہ گزرا ہے, اس کے زمانے میں قحط پڑ گیا تھا. تو اس نے اپنی قوم کو یہ حکم دیا کہ ایک وقت کا کھانا آپ کھا لیں اور ایک وقت کا کھانا بچائیں اور وہ قحط زدہ علاقوں میں بھیجیں. تو قوم نے اس حکم کو بسر و چشم قبول کیا اور ایک وقت کا فاقہ کاٹ کے اپنے ان بھائیوں کے لیے وہ کھانا بھیجتے جو قحط میں مبتلا تھے. قوم کی یہ ادا اللہ کو پسند آ گئی اور وقت کے نبی پر وحی کی گئی کہ تمہارے اس عمل کو ہم عبادت قرار دیتے ہیں. تو حضرت آدم علیہ السلام کے بعد متصل ہی یہ عبادت فرض کی گئی, اور پھر جتنی بھی ملتیں, قومیں اور امتیں آئیں ان میں روزے کی تحسین کی گئی اور روزے کی تلقین کی گئی. روزہ اس لیے فرض کیا گیا کہ تمہیں تقوی نصیب ہو جائے, اتقاء کی دولت نصیب ہو. اب سوال یہ ہے, کیا تقوی بھوک اور پیاس سے حاصل ہوتا ہے؟ پیاس کاٹنے سے, بھوک کاٹنے سے کیا تقوی نصیب ہو جاتا ہے؟ صبح سے لے کر شام تک روزہ رکھنے کی تلقین کی گئی. یہاں ناروے میں اور مختلف ممالک کے اندر 20-20 گھنٹے کا روزہ ہے, اور ہمارے بھی یہاں 16-17 گھنٹے مسلسل شدت کی گرمی میں بھوک اور پیاس کاٹنا ہوتی ہے. اتنا طویل دورانیہ جو بھوک اور پیاس کاٹی ہے, اس کا مقصد رزق بچانا نہیں ہے, بلکہ وَيُزَادُ فِيهِ رِزْقُ الْمُؤْمِنِ, ماہ سیام میں مومن کا رزق بڑھ جاتا ہے. آپ اپنا بجٹ دیکھ لیجئے, باقی مہینوں کی نسبت ماہ سیام میں آپ کے اخراجات زیادہ ہوتے ہیں اور کشادگی ہوتی ہے. تو یہ کوئی خوراک بچاؤ مہم نہیں ہے, بلکہ رزق تو بڑھ جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود 20-20 گھنٹے, 17-17, 18-18 گھنٹے پیاس اور بھوک کاٹنا, اس کا کوئی مقصد ہے؟ تو وہ مقصد قرآن نے بیان کیا کہ اس کے نتیجے میں تمہیں اتقاء کی دولت ملے گی, تمہیں تقوی کا نور نصیب.